अस्सलामु अलैकुम नाजरीन संजार पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कब्ज़ा कर लिया और तकीउद्दीन को उसका कलादार और अमीर मुकर्रर किया। उससे आगे अहमद एक कला था। सुल्तान अय्यूबी ने रात बाकी हिस्सा संजार किले में गुजारा और सुबह अहमद की तरफ कूच कर गया। अहमद, जिसे आजकल उम्मीदा कहा जाता है, दजला के किनारे एक मशहूर कस्बा था और उसका भी अमीर मुसलमान था। ये कस्बा एक कला था। सुल्तान अय्यूबी ने उसे मुहासरे में ले लिया। वहाँ की फौज और शहरियों ने मुकाबला करने की कोशिश की, मगर 8वें रोज़ अमीर ने हथियार डाल दिए। सुल्तान अय्यूबी ने वहाँ का जो अमीर और कलादार मुकर्रर किया, उसका नाम नूरुद्दीन था, जो कारा अरसलान का बेटा था। रादी 4 सलेबियों के साथ अभी सफ़र में थी। उसकी जिस्मानी हालत ठीक हो गई थी। सलेबियों ने उसके आराम का बहुत ख्याल रखा था, लेकिन उस रात के बाद जब उसने उन्हें अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाई थी, उनके साथ कोई बात ना की, उसके जहन में सलेबी के ये अल्फाज गूंज रहे थे, तुम्हें खुदा ने धुतकार दिया है, कोई नेकी करो, खुदा तुम्हें बख्श देगा। उसकी जिस्मानी हालत तो ठीक थी, लेकिन जज्बाती हालत बहुत बुरी थी। वो जिसके साथ हज को जा रही थी, उसकी याद उसे तड़पाती रहती थी। उसके साथ ही उसके तस्वरों में हिजाज के काफिले सुए मंजिल चलते रहते थे। वो जब बहुत परेशान हो जाती थी तो ये सोचने लगती थी कि खुदा उसे उसके गुनाहों की सज़ा दे रहा है। उसे मालूम नहीं था कि गुनाहों से बख्शिश किस तरह मांगी जाती है। रादी अपने 4 मुहावजों के साथ मंजिल के करीब आ गई थी। ये अब मौसल के इलाके में दाखिल हो गए थे। एक रोज उन्होंने एक शुतर सवार देखा, जिसने उन्हें देखकर ऊँट रोक लिया था। उसने सर और चेहरा सियाह पगड़ी में लिपेट रखा था, सिर्फ आंखें नजर आती थीं। उसकी नजरें रादी पर जमी हुई थीं। सलेबी सिपाही अपनी फौजी वर्दी में नहीं थे, इसलिए कोई कह नहीं सकता था कि यह सलेबी सिपाही हैं। उन्हें डाकू या मुसाफिर कहा जा सकता था। उस शुतर सवार की आंखें देखी थीं। एक सलेबी ने अपने साथियों से पूछा। बहुत गौर से देखी थीं। दूसरे सिपाही ने जवाब दिया, मैं इन नज़रों को पहचानता हूँ, अब हमें ज़्यादा होशियार रहना पड़ेगा। ये लड़की इतनी खूबसूरत है कि किसी डाकू की नज़र में आ गई तो मुश्किल पैदा हो जाएगी। आगे इलाका पहाड़ी है। वो दिन भर चलते रहे। शाम के बाद 2 चट्टानों के दरमियान मौजू जगह देखकर उन्होंने घोड़े रोक लिए और खाने पीने का एहतमाम करने लगे। खाने के बाद वो बेसुध हो गए। सिर्फ एक सिपाही हर रात की तरह जागता रहा। थोड़ी देर बाद उसे कोई आहट सुनाई दी। ये किसी गीदड़ वगैरह के चलने से ढलान से पत्थर लुढ़का होगा, लेकिन सिपाही चौकन्ना हो गया। उसने कान खड़े कर लिए। आहट सुनाई दी। उसने अपने एक साथी को जगाया और उसे कान में बताया कि उसे किसी की आहट सुनाई दे रही है। वो भी उठा। दोनों ने कमानों में तीर डालिए और एक एक तरफ और दूसरा दूसरी तरफ खड़ा हो गया। रात तारीख थी, कुछ नजर नहीं आता था। अब कोई आहट सुनाई नहीं देती थी। रात के सकूत में यके बाद दीगरे 2 मरतबा पिंग पिंग की आवाज़ सुनाई दी। पेशतर इसके कि दोनों सिपाही इन आवाज़ों की सिमत मालूम कर सकते। एक एक तीर दोनों की पसलियों में उतर गया। उनके साथी दिन भर के थके हुए गहरी नींद सो रहे थे। उन दोनों ने तीर खाकर उन्हें आवाज़ें दी तो वो हड़बड़ा कर उठे। भागते कदमों की आवाज़ें सुनाई दी तो एक मशाल भी जल उठी, जो इन दोनों सिपाहियों की तरफ बढ़ रही थी। फौरन बाद वो 7-8 आदमियों के मुहासरे में आ गए। उनमें एक ने चेहरा और सर पगड़ी में लिपेट रखा था। ये वही मालूम होता था जो दिन के वक्त ऊँट पर सवार था, और उसने रुक कर राधी को गहरी नज़रों से देखा था। दोनों सिपाही थे। उन्होंने तलवारों से मुकाबला किया, लेकिन 7-8 बर्छियों ने उनके जिस्म छलनी कर दिए और राधी हमलावरों के कब्जे में आ गई। वो अलग खड़ी थी। उसके चेहरे पर खौफ की हल्की सी भी झलक नहीं थी। मशाल के नाचते हुए शोले में उसका हुस्न ऐसा पुरअसरार लग रहा था जैसे वो इस दुनिया की मखलूक न हो। राधी को घोड़े पर सवार कर लिया गया। सियाह पगड़ी वाला भी घोड़े पर सवार हुआ और दोनों घोड़े पहलू ब पहलू चलने लगे। उस आदमी ने राधी से पूछा, अपने मुतालिक कुछ बताओगी? राधी ने अपने मुतालिक सब कुछ बता दिया। राधी को जहाँ ले जाया गया वो कोई महल या मकान नहीं, बल्कि एक चकोर खेमा था। उसका आधा हिस्सा ज़मीन के ऊपर और बाकी निस्फ ज़मीन में था। कनातें और ऊपर शामियाना फूलदार रेशमी कपड़े का था। अंदर कालीन बिछा हुआ और चौड़ा पलंग था। फानूस रोशन थे। गुमान नहीं होता था कि यह खेमा है।
शराब की सुराही भी रखी थी। वहाँ 3 आदमी मौजूद थे जिनके मुतालिक फ़ौरन पता चल गया कि सलेबी हैं। उन्होंने राधी को देखा तो वो खामोशी से और हैरत से उसे देखने लगे। राधी खामोश खड़ी रही। वो यहाँ भी खौफज़दा नहीं थी। उसे पलंग पर बिठाया गया और पूछा गया कि वो कौन है और कहाँ जा रही थी। राधी ने अपनी ज़िंदगी की कहानी एक बार फिर सुना दी। उसकी कहानी से वहाँ कोई भी मुतासर न हुआ। इन लोगों के पास मुतासर होने वाले जज्बात की कमी थी। इस सवाल के जवाब में कि वो कहाँ जा रही थी, उसने कहा कि मुझे किसी सलेबी बादशाह के पास ले जाया जा रहा था। तो क्या तुमने 4 सलेबियों को कत्ल किया है? एक आदमी ने गुस्से से उस आदमी से पूछा जो राधी को लाया था। वो सलेबी नहीं लगते थे, उसने जवाब दिया। तुमने मुझे कहा कि 2-3 लड़कियां ले आओ। मुझे इत्तफाक से यह लड़की नजर आ गई। मैंने उन चारों को मशकूक मुसलमान समझा, पीछा किया और उन्हें कत्ल करके लड़की ले आया। तुम्हारे साथ कौन कौन था? सिर्फ 2 आदमी थे, उसने जवाब दिया। बाकी 5 मौसल के मुसलमान थे जो यहाँ पहरे का काम करते हैं। अगर ये राज फाश हो गया कि तुमने अपने किसी हुक्मरान का तोहफा उसके मुहावजों को कत्ल करके उड़ा लिया है, तो इसका नतीजा जानते हो क्या होगा? वो खामोश रहा। अचानक एक आदमी खेमे में उतरा और बोला, यह राज फाश नहीं होगा। तुम डरते हो कि हम जो मुसलमान तुम्हारे साथ हैं ये राज फाश कर देंगे। ऐसा नहीं होगा। ये कौन है? ये मेरा खास आदमी है, सियाह पगड़ी वाले ने जवाब दिया और मौसल के किसी बड़े अमीर का नाम लेकर कहा। उसने दिया है, काबिल एतमाद और अक्लमंद है। मैं आप ही का आदमी हूँ, उसने कहा। मौसल और इस इलाके के जो राज आपके पास जाते हैं वो मेरे और मेरे साथियों के हासिल किए हुए होते हैं। उससे कुछ और बातें पूछी गईं जिनके जवाब में उसने ऐसे अंदाज से बातें की कि सब ने उसे काबिल एतमाद समझ लिया। किसी को ज़रा सा भी शुबा न हुआ कि यह सलाहुद्दीन अयूबी का बड़ा ही ख़तरनाक जासूस है जिसका असल नाम हसन उल इदरीस है। खुदा ने उसके चेहरे, मोहरे और जिस्म की साख्त में ऐसी जज्बातियत पैदा की थी कि देखने वाला उसे नज़रअंदाज नहीं कर सकता था। उसने अपनी ज़बान और लबो लहजे में ऐसा जादू पैदा कर लिया था जिसे सुनने वाला मशहूर हो जाता था। वो अदाकारी और लहजा बदल कर बात करने का माहिर था। मौसल में सुल्तान अयूबी के जो जासूस थे उनका रब्ता हुकाम के हल्के तक भी था। उन्होंने मालूम कर लिया था कि उस दरवेश से वाली मौसल इज़्ज़ुद्दीन भी मुतासर है। उसने मौसल के हर बशिंदे की तरह तस्लीम कर लिया था कि दरवेश को आसमान से इशारा मिलेगा और इसके बाद इज़्ज़ुद्दीन अपनी फ़ौज को बाहर निकालेगा। फिर यह फ़ौज फतह पर फतह हासिल करती चली जाएगी। जासूसों को इज़्ज़ुद्दीन के अकीदे के मुतालिक उसकी बीवी रज़ी खातून ने इतला दी थी। उसने जासूसों को तफसील से बताया था कि इज़्ज़ुद्दीन सलेबियों के जाल में बुरी तरह फंस गया है। सलेबियों ने उस पर जादू सा कर दिया है। ये दरवेश अगर सलेबियों का कोई ढोंग नहीं और दरवेश ही है तो ये कोई पागल है। उसका ये कहना कि खुदा उसे फतह का इशारा देगा हमारे इस्लामी अकीदे के मुनाफी है। इस पैगाम के साथ रज़ी खातून ने जासूसों से कहा था कि उस दरवेश को बेनकाब करें और मुमकिन हो तो कत्ल कर दें। रज़ी खातून ने इस शक का इजहार भी किया कि सलेबी उन पहाड़ों के अंदर कुछ और कर रहे हैं। मालूम करो कि यह क्या है और इसकी इतला सुल्तान अयूबी तक पहुँचाओ। हसन उल इदरीस दरवेशों की पुरअसरार दुनिया में दाखिल हो गया था और उसने उन सलेबियों में तमाद हासिल कर लिया था जो पहाड़ियों में रहते थे, मगर उसे एक हाथ से आगे पहाड़ियों में नहीं जाने दिया जाता था। जो राज था वो इस हाथ से आगे था। वहाँ पहाड़ियाँ ऊंची थीं और उनमें घिरी हुई चट्टानें थीं। हसन उल इदरीस दरवेश को देखना चाहता था मगर वो उसे नज़र नहीं आता था। वो किसी से पूछता नहीं था ताकि उस पर कोई शक ना करे। उसने इस कदर एतमाद हासिल कर लिया था कि वो उसे राधी के अगवा के लिए भी साथ ले गए थे। एक रात सलेबी सरबराह ने राधी से पूछा, क्या तुम मेरी खुशनुदी के लिए नाचती हो? ना आपको खुश होना चाहिए ना मैं खुश हूँ। राधी ने मताना से कहा, मजबूरी ने मुझे खिलौना बना दिया है। मैं दिल की बात कहने से डरूंगी नहीं। मुझे आपसे नफरत है। तुम जानती हो कि इस बदज़बानी की पादाश में मैं तुम्हारा सर तन से जुदा कर सकता हूँ। सरबराह ने कहा, और ये मेरे लिए बहुत बड़ा इनाम होगा। राधी ने कहा, मेरे लिए ये बहुत सख्त सज़ा है कि मेरा सर मेरे तन के साथ है। अगर मैं तुम्हारे सामने सोने की डलियाँ रख दूँ तो दिल से मुझे अपना आका तस्लीम कर लोगी? नहीं, राधी ने जवाब दिया,
مجھے جس انعام کی ضرورت ہے وہ تمہارے پاس نہیں ہے۔ وہ جس کے پاس تھا وہ مر گیا۔ وہ انسان تھا جسے میرے جسم کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اس نے تمہیں محبت دی تھی۔ سربراہ نے پوچھا، اگر میں تمہیں وہی محبت دے دوں تو؟ میں نہیں، میری روح محبت کی پیاسی ہے، اس نے کہا۔ سربراہ نے شراب کا پیالہ اٹھایا، منہ سے لگانے لگا تو رادی نے پیالہ پکڑ لیا اور اس کے ہاتھ سے لے کر رکھا نہیں بلکہ پرے پھینک دیا اور کہا کہ مجھے باتوں میں اکسایا ہے تو میری باتیں سن لو۔ شراب پی لو گے تو تمہاری عقل اور جذبات پر بھی پردے پڑ جائیں گے۔ تم نے پوچھا ہے کہ تم مجھے وہی محبت دے دو تو میں قبول کر لوں گی۔ مجھے پہلے اپنی محبت دکھاؤ۔ یہ سچی ہوئی تو مجھے اپنے ساتھ چلتے ہوئے صحرا میں لے چلو گے تو ہنسی خوشی چلوں گی۔ سربراہ نے اسے دیکھا۔ اس نے اپنے آپ میں ایسی بے بسی محسوس کی جیسے یہ لڑکی اس کا طلسم بن کر غالب آ گئی ہو۔ میں تمہیں اپنے کسی ساتھی کے ہاتھ کھلونا نہیں بننے دوں گا۔ میں نے آج پہلی بار محسوس کیا ہے کہ تمہاری آواز میں سوز ہے۔ تم رقاصہ ہو، مغنیہ تو نہیں۔ میں گاتی بھی ہوں، رادی نے کہا، لیکن نغمہ وہ سناؤں گی جو مجھے پسند ہوگا، جس میں میرا درد ہوگا۔ وہ گنگنانے لگی، چلے قافلے حجاز کے۔ صاحبان کے اندر کے ماحول پر واج طاری ہو گیا۔ آواز رادی کے دل سے نکل رہی تھی۔ اس نغمے میں اس کی محبت کے بین تھے، دل کی آہیں تھیں، آرزوؤں کا سوز تھا اور اس کے ان خوابوں کا حسن تھا جو حجاز کے راستے میں شہید ہو گئے تھے۔ رادی کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے، اس کی لے اور پرسوز ہو گئی۔ اور عجیب بات یہ ہوئی کہ صلیبی سربراہ کو ایسی غنودگی آنے لگی جو اسے پہلے کبھی نہیں آئی تھی۔ وہ گہری نیند سو گیا تو رادی کی نظر اس خنجر پر پڑی جو پلنگ کے قریب تپائی پر پڑا تھا۔ رادی نے آہستہ سے خنجر نیام سے نکالا، اس کی نوک پر انگلی رکھی اور خنجر مضبوطی سے پکڑ کر سوئے ہوئے صلیبی کے قریب آ گئی۔ اس نے خنجر کی نوک اس کی شہرک کے قریب کی، پھر دل کے قریب لے گئی۔ ہاتھ اوپر اٹھایا تو اسے آواز سنائی دی، شی۔ اس نے ادھر دیکھا، صاحبان کا پردہ اٹھائے وہی خوبرو آدمی کھڑا تھا جس نے کہا تھا کہ وہ صلیبیوں کا جاسوس ہے۔ وہ حسن الادریس تھا۔ حسن الادریس نے رادی کو اشارے سے اپنی طرف بلایا۔ رادی نے خنجر نیام میں ڈالا اور پردے تک گئی۔ حسن الادریس نے اسے بازو سے پکڑا اور باہر لے گیا۔ بولا کہ آج رات یہ اکیلا ہے، دوسرے بہت دنوں کے لیے چلے گئے ہیں۔ یہ شخص میری ذمہ داری ہے اور حفاظت میں ہے، لیکن میں سوئے ہوئے کو قتل نہیں کروں گا۔ اسے جو قتل کرنے آئے گا وہ میرے ہاتھوں مارا جائے گا۔ تم تو اسے کہہ رہی تھی کہ میں خودکشی نہیں کروں گی کہ یہ بزدلی ہے، اور میں بھاگوں گی نہیں کہ یہ دھوکہ ہے، مگر سوئے ہوئے کو قتل کرنے لگی تھی۔ کیا یہ دھوکہ نہیں؟ تم اسے بتا دو گے کہ میں نے اس کی شہرگ اور دل پر خنجر رکھا تھا۔ مجھے اس شخص سے اتنی نفرت ہے جتنی تمہارے دل میں ہے۔ حسن الادریس نے کہا، میں اسے کچھ نہیں بتاؤں گا اور مجھ سے اس کا انعام مانگو گے؟ رادی نے پوچھا۔ نہیں، حسن الادریس نے کہا، مجھے کسی انعام کی ضرورت نہیں۔ وہ لڑکی کو ذرا اور پرے لے گیا اور اپنائیت کے لہجے میں بولا، میں بھی تمہاری طرح کا حجاز کا مسافر ہوں۔ ہم نے جس رات تمہیں ان آدمیوں سے چھینا تھا اس رات تم نے اپنی زندگی کی کہانی سنائی تھی۔ میں اس رات سے سوچ رہا ہوں کہ تمہیں کون سی نیکی بتاؤں جس سے تم خدا کی خوشنودی حاصل کر سکتی ہو۔ حسن الادریس کی زبان کے سحر نے رادی کو مسحور کر لیا۔ وہ بولتا رہا، وہ سنتی رہی۔ سلطان ایوبی کے اس جاسوس نے اس حسینہ کے دل پر قبضہ کر لیا۔ رادی وہاں سے اٹھنے پر آمادہ نہیں تھی۔ حسن الادریس نے اسے جانے پر مجبور کیا تو وہ چلی گئی۔ وہ 3-4 راتیں ملے۔ حسن الادریس نے رادی کو اپنی جذباتی باتوں اور نیک نیتی کے جادو میں گرفتار کر لیا تھا۔ رادی اس سے حجاز کی باتیں پوچھتی تھی اور وہ جذباتی انداز میں اسے حجاز کی دلکش باتیں سناتا تھا۔ دن کے وقت حسن الادریس اس کوشش میں لگا رہتا تھا کہ معلوم کر سکے کہ جہاں انہیں جانے نہیں دیا جاتا وہاں کیا ہے، مگر وہ کچھ بھی معلوم نہ کر سکا۔ ایک رات اس نے لڑکی کو اعتماد میں لے لیا اور کہا کہ ان لوگوں نے ان پہاڑوں میں کیا چھپا رکھا ہے۔ رادی نے فوراً جواب دیا کہ جنگی سامان ہے۔ سربراہ نے مجھے بتایا تھا، کہتا تھا کہ اس میں آگ لگانے والا تیل اتنا زیادہ ہے کہ مسلمانوں کے سارے شہروں کو جلا کر بھی ختم نہ ہو۔ بے شک میں اس شخص کی لونڈی ہوں، بلکہ داشتہ ہوں، لیکن یہ میرے آگے غلاموں جیسی حرکتیں کرتا ہے۔
کیا تم اس سے خوش ہو کہ تم اتنے اونچے رتبے والے سلیبی کی داشتہ ہو اور یہ تمہارا غلام ہے؟ نہیں، رادی نے اداس لہجے میں جواب دیا، میری روح کبھی خوش نہیں ہوگی۔ مجھے جو حجاز کے راستے سے اغوا کر کے لائے تھے وہ کہتے تھے کہ خدا تم سے ناراض ہے، کوئی ایسی نیکی کرو کہ خدا تمہارے گناہ بخش دے۔ اور جو مجھے حجاز لے جا رہا تھا کہتا تھا کہ حج کر کے ہم پاک ہو جائیں گے، پھر وہیں شادی کریں گے۔ میں تو گناہوں میں ڈوبتی چلی جا رہی ہوں، میں کیا نیکی کروں گی؟ زمزم کا پانی ہی نہیں، آگ بھی تمہیں پاک کر سکتی ہے۔ حسن الادریس نے ہنس کر کہا، تم حجاز کو نہ پہنچ سکی، پاسبان حجاز کو خوش کر دو تو خدا تمہاری روح کو گناہوں سے پاک کر دے گا، تم نجات پا لو گی۔ کون ہے پاسبان حجاز؟ رادی نے حیران ہو کر پوچھا، اور یہ کون سی آگ ہے جو مجھے پاک کر سکتی ہے؟ پاسبان حجاز سلطان صلاح الدین ایوبی ہے، حسن الادریس نے کہا، اور آگ یہ ہے کہ جو ان پہاڑوں میں کنستروں اور مٹکوں میں تیل کی صورت میں بھری پڑی ہے، اس سے حجاز تک کو آگ لگائی جائے گی۔ تم کسی طرح مجھے وہاں تک پہنچا دو جہاں آگ اور جنگ کا سامان بھرا پڑا ہے۔ رادی کچھ سمجھ نہ سکی۔ حسن الادریس نے اسے بڑی لمبی کہانی سنائی، سلطان ایوبی کا عزم اور اس کا کردار بتایا، صلیبیوں کے عزم بتائے، اور اسے ایسی باتیں سنائی کہ اس کے دل میں صلیبیوں کی نفرت پیدا ہو گئی اور اسے حق اور باطل کا تضاد معلوم ہو گیا۔ دوسرے دن حسن الادریس نے دیکھا کہ رادی گھوڑے پر سوار صلیبی سربراہ کے ہمراہ پہاڑیوں کے اس حصے کی طرف جا رہی تھی جدھر حسن الادریس کو اور صلیبی پہرے داروں کو بھی جانے کی اجازت نہیں تھی۔ رات کو سربراہ گہری نیند سو گیا۔ یہ نیند بہت ہی گہری تھی کیونکہ رادی نے حسن الادریس کا دیا ہوا چٹکی بھر سفوف اس کے شراب کے پیالے میں ڈال دیا تھا۔ جاسوس بے ہوش کرنے والا سفوف اپنے ساتھ رکھا کرتے تھے۔ رادی اس جگہ پہنچ گئی جہاں حسن الادریس اس کے انتظار میں کھڑا تھا۔ وہاں تو بہت بڑا غار ہے، رادی نے اسے بتایا، ان لوگوں نے کھود کھود کر اسے اتنا وسیع کر لیا ہے، اتنا چوڑا اور لمبا کہ دہانے سے دوسرا سرا نظر نہیں آتا۔ اندر آگ لگانے والے تیل کے ہزارہ مٹکے اور کنستر رکھے ہیں، ساتھ ہی برچیاں، تیروں، کمان، اناج، خیمے، کپڑے اور بے انداز سامان پڑا ہے۔ میں نے اس صلیبی سردار سے بچوں کی طرح کہا کہ میں ان پہاڑیوں کے اندر سیر کرنا چاہتی ہوں، تو اس نے کہا کہ کل دن کو لے چلوں گا، تم تو میری ملکہ ہو، کسی کو بتانا مت کہ میں تمہیں ادھر لے گیا تھا۔ وہ مجھے لے گیا۔ رادی نے اسے بتایا کہ اس غار میں سامنے 2 آدمی پہرے پر کھڑے رہتے ہیں اور غار کا دہانہ کھلا رہتا ہے۔ غار سے 100-150 گز دور پہرہ دار دستے کے خیمے ہیں۔ رادی نے کہا، غار سے ذرا پر ایک خیمہ ہے جس کے باہر ایک ضعیف آدمی بیٹھا اونگ رہا تھا۔ سربراہ نے اسے پاؤں کی ٹھوکر سے بیدار کر کے کہا، اوئے درویش، کوئی تکلیف تو نہیں؟ کھانا ٹھیک ملتا ہے؟ بوڑھے نے ضعیف آواز میں پوچھا، جناب مجھے کب رہا کرو گے؟ مجھے اب جانے دو۔ سربراہ نے نفرت سے کہا، ابھی انتظار کرو، بہت انعام ملے گا۔ یہ شاید وہی درویش ہے جس کا تم نے ذکر کیا تھا۔ ہاں، حسن الادریس نے کہا، یہ صلیبیوں کا وہی ڈھونگ ہے جس نے موصل کے باشندوں اور ان کے والی عز الدین کو بھی دیوانہ بنا رکھا ہے۔ دونوں چل پڑے مگر چھپ چھپ کر۔ رات کا اندھیرا فائدہ دے رہا تھا۔ وہ چٹانوں کی تنگ گلیوں سے گزرتے رکتے، ادھر ادھر دیکھتے، کان کھڑے کیے ہوئے اس جگہ پہنچ گئے جہاں 2 پہرہ دار کھڑے تھے۔ ان کے قریب ایک مشعل جل رہی تھی جس کا ڈنڈا زمین میں گڑا ہوا تھا۔ حسن الادریس اور رادی ان سے 15-20 قدم دور چھپے رہے۔ دونوں اپنی اپنی جان کی بازی لگانے آئے تھے۔ خدا دیکھ رہا تھا۔ حسن الادریس کھانسا اور رادی کو ایک طرف کر دیا اور خود بیٹھ گیا۔ ایک سنتری کون ہے پکار کر ادھر آیا۔ اندھیرے میں اسے کچھ نظر نہ آیا۔ حسن الادریس نے پیچھے سے اس کی گردن بازو کے گھیرے میں جکڑ لی اور دوسرے ہاتھ سے خنجر کے 3-4 وار اس کے دل کے مقام پر کیے۔ سنتری گر پڑا۔ حسن الادریس انتظار کرتا رہا۔ دوسرے سنتری نے اپنے ساتھی کو پکارا، اسے جواب نہ ملا تو وہ آہستہ آہستہ ادھر آیا۔ وہ جب اپنے مرے ہوئے ساتھی کے قریب پہنچا تو اندھیرے میں اسے کوئی زمین پر پڑا نظر آیا۔ اس نے جھک کر دیکھا، وہ حسن الادریس کے شکنجے میں آ گیا۔ رادی نے انتظار نہ کیا، وہ غار کی طرف دوڑی اور زمین سے مشعل اکھاڑ کر غار کے اندر چلی گئی۔ حسن الادریس نے دوسرے سنتری کو بھی ختم کر دیا۔ پہرے داروں کا دستہ خیموں میں سویا ہوا تھا۔ حسن الادریس نے رادی کو پکارا مگر وہ وہاں نہیں تھی۔ وہ غار کی طرف دوڑا، وہاں مشعل بھی نہیں تھی۔ اتنے میں غار میں ایک شعلہ اٹھا۔ رادی دوڑتی بہ رہی،
اس کے کپڑوں کو آگ لگی ہوئی تھی۔ اس نے غار کے اندر آتش گیر سیال کا ایک مٹکا اوندا کر کے مشعل سے اسے آگ لگا دی تھی۔ اسے معلوم نہ تھا کہ یہ سیال کس طرح بھڑک کر جل اٹھتا ہے۔ شعلے نے پھیل کر رادی کو بھی زد میں لے لیا۔ جب حسن الادریس نے اسے پکڑا، اس وقت اس کا اتنا حسین چہرہ سیاہ ہو چکا تھا اور اس کے ریشم جیسے بال جل چکے تھے۔ حسن الادریس نے اس کے کپڑوں کی آگ بجھاتے اپنے ہاتھ جلا لیے۔ کپڑوں کی آگ تو بجھ گئی، مگر رادی پر غشی طاری ہو رہی تھی۔ اس کی آنکھیں جھلس کر بند ہو گئی تھیں۔ حسن الادریس نے اسے کندھے پر اٹھایا اور دوڑ پڑا۔ ممنوعہ علاقے سے نکل کر اسے اگلے علاقے سے پوری وقفیت تھی۔ غار میں رکی ہوئی آگ نے بند کنستروں اور مٹکوں کو اتنی حرارت دے دی کہ ایک مہیب دھماکہ ہوا جس سے زمین زلزلے کی طرح کانپی۔ ہزاروں من بند آتش گیر سیال ایک ہی بار پھٹ گیا تھا۔ اس نے جہاں تباہی کا سارا سامان پیدا کیا، وہاں صلیبیوں کا چھپایا ہوا تمام تر اسلحہ اور دیگر سامان بھی بھسم ہو گیا۔ دھماکے نے موصل شہر کو جگا دیا۔ لوگوں پر دہشت طاری ہو گئی۔ حسن الادریس شہر میں داخل نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ شہر کے دروازے بند تھے۔ وہ شہر کی بجائے نصیبہ کی طرف چل پڑا۔ وہ خطرے سے نکل گیا تھا۔ اس نے رادی کو کندھے پر ڈال رکھا تھا۔ بہت دور جا کر وہ تھک گیا، رکا اور رادی کو زمین پر لٹا دیا۔ رادی نے سرگوشی کی، آگ نے مجھے پاک کر دیا ہے۔ وہ خواب میں بڑبڑانے کے لہجے میں بولی، قافلہ حجاز کو جا رہا ہے۔ رادی، حسن الادریس نے اسے بلایا، خدا نے میرے گناہ بخش دیے ہیں نا؟ رادی نے پوچھا۔ وہ اٹھ بیٹھی اور بازو آگے کر کے بولی، وہ جا رہے ہیں، دیکھو، وہ قافلے حجاز کو جا رہے ہیں، میں بھی جا رہی ہوں۔ وہ ایک طرف گری۔ حسن الادریس نے اسے بلایا، ہلایا، آخر نبض پر ہاتھ رکھا۔ رادی کی روح حجاز کے قافلے کے ساتھ جا چکی تھی۔ حسن الادریس نے خنجر سے قبر کھودی۔ صبح تک وہ 2-2.5 فٹ گہرا اور رادی کے قد جتنا لمبا گڑھا کھود سکا۔ اس نے رادی کو اس میں لٹایا اور اس پر مٹی ڈال دی۔ جب کچھ روز بعد سلطان صلاح الدین ایوبی کو صلیبیوں کے ذخیرے کی تباہی کی اطلاع ملی تو اس وقت وہ ایک مشہور مقام تل خالد کی طرف پیش قدمی کر رہا تھا۔ تل خالد ایک بہت بڑی ریاست تھی جس کا حکمران سکمان القطبی شاہ ارمن تھا۔ وہ اس وقت ہرزم کے مقام پر تھا جہاں اسے والی موصل عز الدین کو فوج اور دیگر جنگی مدد دے۔ سلطان ایوبی کو اس ملاقات کا علم قبل از وقت ہو گیا۔ اس نے شاہ ارمن کے دارالحکومت تل خالد کو محاصرے میں لینے کے لیے پیش قدمی کر دی۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔